بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، ہم آپ کو اپنے چینل پہ خوش آمدید کہتے ہیں. تو ہمارا نورانی قاعدہ چل رہا تھا. نورانی قاعدے کے اندر ہم نے چار تختیاں پوری پڑھ لیں. چوتھی تختی کے اندر ہم نے پڑھا حرکات، زبر، زیر، پیش، اس کو کیسے پڑھنا ہے، اس کو لمبا کرنا ہے یا نہیں کرنا، یہ ہم نے کل پڑھی. تو اس کے اندر یہی تھا کہ زبر، زیر، پیش کو لمبا نہیں کرنا اور نہ ہی جھٹکا دے کے پڑھنا. تو آج ہم پڑھیں گے انشاءاللہ تنوین. دو زبر، دو زیر، دو پیش، اس کو تنوین کہتے ہیں. تنوین لکھنے میں اس کا فرق ہے، تنوین اور نون ساکن، ان دونوں کا پڑھنے میں کوئی فرق نہیں. جیسے میم نون زبر من، نون ساکن ہے، میم نون زبر من، میم دو زبر من، ان دونوں کا پڑھنے میں کوئی فرق نہیں ہے، لکھنے میں فرق ہوتا ہے. تو آئیے ہم آج پانچویں تختی پڑھتے ہیں. تو اس کے اندر کیسے تنوین پڑھی جاتی ہے اور اس کی مشق کرتے ہیں. تو ناظرین، یہ ہماری تختی نمبر پانچ. اس کے اندر تنوین ایسے بھی پڑھ سکتے ہیں، میم دو زبر من، میم دو زیر من، میم دو پیش من، من من من. یہ بنیادی چیز ہے، یہ سمجھ لیں. اس کے اندر جہاں بھی تنوین آئے گی، دو زبر، دو زیر، دو پیش، تو اس کے اوپر ہم گناہ کریں گے. گناہ کرنا، ناک میں آواز لے جانا. تو اس کے اندر من، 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 بن، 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 ایسے پڑھنا ہے. پھر گناہ آگے جیسے ہمارا قاعدہ پورا ہو جائے گا، پھر اس کے اندر یا قاعدے کے اندر جب قرآن پاک شروع ہوگا، اس کے اندر پھر دیکھیں گے کہ کہاں کہاں گناہ کرنا ہے، کہاں نہیں کرنا، وہ بھی پڑھ لیں گے، وہ بھی بتا دیں گے. لیکن فی الحال ہم مشق کے لیے یہ ساری تختی، جہاں جہاں بھی تنوین آئے گی وہاں وہاں ہم گناہ کریں گے. ون، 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 فن، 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 سن، سن، سن. یہ ساتھ ساتھ ہم اپنے الفاظ کی مشق بھی کریں گے کہ یہ سا نرم حروف ہے، آگے زال یہ بھی نرم ہے، زن، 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 آگے زن، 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 یہ تینوں نرم حروف ہیں. یہ پیچھے جو تھے نا چار، میم اور با اور واؤ اور یہ فا، یہ حروف شفوی ہے، یہ آگے آئیں گے، یہ آپ کو سمجھ آ جائے گی. آگے زن، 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 سن، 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 سن. اب یہ دیکھو، یہ تینوں الفاظ نے دیے کہ یہ تینوں الفاظ سیٹی والے. آگے تن، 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 دن، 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 ایسے بھی اس کو پڑھ سکتے ہیں. تو دو زبر تن، تو دو زیر تن، تو دو پیش تن، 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 تن. اس کے اندر یہ ہے کہ جب تنوین والے لفظ پہ جب ساتھ الف آ جائے گا تو اس کو الف کو ہم نہیں پڑھیں گے. جیسے تو کے ساتھ الف آیا ہوا، تو دو زبر تن، الف نہیں پڑھا، تو الف دو زبر تن، ایسے نہیں. آگے رن، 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 نن، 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 لن، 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 دن، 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 ین، ین، یون، ایسے ہی. شین، شین دو زبر شن، شین دو زیر شین، شین دو پیش شن، شن، شین، شن. جیم دو زبر جن، جیم دو زیر جن، جیم دو پیش جن، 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 جن. آگے کن، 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 قن، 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 خن، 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 غن، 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 حن، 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 عن، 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 ایسے. ہا دو زبر ہن، ہا دو زیر ہن، ہا دو پیش ہن، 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 ہن. حمزہ دو زبر ان، حمزہ دو زیر ان، حمزہ دو پیش ان، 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 ان. تو یہ تھی ہماری تختی نمبر پانچ جو کہ آج پوری ہوگی. تو ناظرین، ہماری پانچ نمبر تختی ختم ہوگی.
तो ऐसे ही वीडियो को पूरा पूरा देखा करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और लोगों तक ज़्यादा से ज़्यादा इसको पहुँचाएँ ताकि लोगों को फ़ायदा हो और इसकी मशक करें। अल्लाह।